अस्सलाम वालेकुम प्यारे तुलबा, ये है आपकी जहान उर्दू जमायत शशम। इसकी हम नज़म हमद के हम अल्फाज और जुमले कर चुके हैं। आज हम इसकी पढ़ाई करेंगे और पढ़ाई के साथ साथ मैं इसकी तशरीह भी आपको साथ साथ करवाती जाऊंगी। आपने ये तशरीह अच्छी तरह से सुननी है और फिर कोशिश करनी है कि आप अपने अल्फाज में उसकी तशरीह करें। अशार की तशरीह का आसान तरीका ये होता है कि आपने मानी लर्न करने हैं, उसके मानी अच्छी तरह से याद करने हैं। जब आप मानी याद कर लेंगे तो उसकी आसान उर्दू करनी है, ठीक है। आसान उर्दू करने के बाद आप उसकी तशरीह करें तो वो आपके लिए बहुत आसान हो जाती है, ठीक है। इसलिए आपको मानी इसके याद करने हैं। तो हम इसका आगाज़ करते हैं हम्द का आगाज़ से पहले हम तदरीसी मकासद अपने पढ़ लेंगे कि इस नज़म के मुताले से तालिब इल्म इस काबिल होंगे कि वो उर्दू ज़ुबान और अदब में नज़म की सिन्फ हम्द हैयत के लिहाज से पहचान सके। यानी उर्दू ज़ुबान और अदब में नज़म की जो सिन्फ है हम्द वो नज़म है जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ की जाती है, उसके मुतल्लिक पहचान सके। फिर है अल्लाह ताला की इबादत और इस्तानत के बाहमी रब्त का तजज़िया कर सकें, अल्लाह ताला की इबादत के मुतल्लिक और उससे अपने बाहमी राबता कैसे होता है, किस तरह से उससे गुफ्तगू की जाती है, किस तरह से उसकी तारीफ़ की जाती है, उसका तजज़िया कर सके। इसके बाद है हम्द में बयान करदा वाक़यात का खुलासा अपने अल्फाज में लिख सके। यानी जो जो चीज़ हम्द में बयान की गई है, हम्द नज़म में बयान की गई है, उसको आसान उर्दू में अपने अल्फाज में उसका खुलासा जो है ना वो लिख सके। अल्लाह ताला की सिफ़त वाहदानियत को बयान कर सके। यानी अल्लाह ताला की बहुत बड़ी सिफ़त है वाहिद होना। वाहिद कहते हैं एक होना, यानी अल्लाह ताला वाहिद है तो उसकी ये सिफ़त जो है ना वो बयान कर सके। आगे है उर्दू नज़म में रदीफ़ और काफ़िया की निशानदेही कर सके। यानी कोई भी नज़म उर्दू की हो तो उसमें जो रदीफ़ और काफ़िया है, यानी बार बार दोहराए जाने वाले अल्फाज और हम आवाज़ अल्फाज, वो उसकी निशानदेही कर सके कि रदीफ़ इसमें कौन सा है और काफ़िया कौन सा है। इस दरसी हम्द का मरकज़ी ख्याल तहरीर कर सकें। खुलासा होता है थोड़ी तफसील के साथ किसी उस नज़म को बयान करना, और मरकज़ी ख्याल होता है कि 4-5 लाइनों में उसका बयान कर देना। अब हम इसकी पढ़ाई स्टार्ट करते हैं। पढ़ाई के साथ साथ मैं ये बंद है 5 लाइनों का, 5 मिसरों का, 1 2 3 4 5 मिसरों का ये बंद है। तो इसकी मैं पहले पढ़ाई करूँगी और साथ साथ इसकी तशरीह करूँगी, ठीक है। शाम का वक्त या सवेरा हो, शाम का वक्त या सवेरा हो, चांदनी हो के घुप अंधेरा हो, चांदनी हो के घुप अंधेरा हो, मीने आंधी ने मुझको घेरा हो, मीने आंधी ने मुझको घेरा हो, लेक पुरखोल दिल न मेरा हो, लेक पुरखोल दिल न मेरा हो, क्योंकि मेरा खुदा है मेरे साथ, क्योंकि मेरा खुदा है मेरे साथ। ये हो गया नज़म हम्द का एक बंद। आपने इस बंद की पूरे की तशरीह करनी है। पहले इसको अच्छी तरह से सुनेंगे और फिर अपने अल्फाज में आप इसकी तशरीह लिखेंगे, ठीक है। मानी आपने याद किए हों तो फिर आपको इसकी आसान उर्दू पहले करनी है, फिर उसकी आहिस्ता आहिस्ता तशरीह करते जाएं, ठीक है। इस नज़म में अल्लाह ताला की हम्द बयान करते हुए शायर कहता है, शायर का नाम है इस्माइल मेरठी, जो आपकी नज़म के आखिर में लिखा हुआ है। इस्माइल मेरठी ये बयान करते हुए कहता है कि शाम का वक्त हो या दिन का टाइम हो, सवेरा कहते हैं सुबह के टाइम को, ठीक है। शाम का वक्त हो या दिन का टाइम हो, चांदनी हो या बिल्कुल अंधेरा हो, बहुत ज़्यादा अंधेरा हो, बारिश हो, मी कहते हैं बारिश को, बारिश हो, आंधी हो, तेज़ हवा हो और मैं उसके इर्द गिर्द फंसा हुआ हूँ इन चीज़ों के, लेकिन फिर भी मेरा दिल जो है ना वो खौफज़दा नहीं होता। और मेरा दिल खौफज़दा नहीं होता तो उसकी वजह क्या है, क्योंकि मेरा अल्लाह ताला पर मुकम्मल ईमान है, मजबूत ईमान है, और मैं अल्लाह ताला को अपने साथ तसव्वुर करता हूँ कि वो कोई भी वक़्त हो, रात का वक्त हो, अंधेरा हो, चांदनी हो, सूर्य चांद की रोशनी हो या बिल्कुल अंधेरा हो,
تو میں اس اندھیرے سے بالکل نہیں گھبراتا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح تیز بارش ہو، تیز ہوا ہو اور میں موجود ہوں اس جگہ پر اور اندھیرا بھی ہو، تو اس جگہ بھی میرا دل ڈرتا نہیں ہے، میرا دل گھبراتا نہیں ہے، میرا دل خوفزدہ نہیں ہوتا، کیونکہ میں اللہ تعالیٰ کو اپنے ساتھ تصور کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اب ہم اس کے دوسرے بند کی تشریح کریں گے۔ جبکہ طوفان کا ہو سناٹا، جبکہ طوفان کا ہو سناٹا، سخت اندھیاؤں کا چلے جھونکا، سخت اندھیاؤں کا چلے جھونکا، جڑ سے پیڑوں کو دے اکھاڑ ہوا، جڑ سے پیڑوں کو دے اکھیڑ ہوا، جڑ سے پیڑوں کو دے اکھیڑ ہوا، میرے دل میں نہ خوف ہو اصلا، میرے دل میں نہ خوف ہو اصلا، کیونکہ میرا خدا ہے میرے ساتھ، کیونکہ میرا خدا ہے میرے ساتھ۔ اس بند میں شاعر اسماعیل میرٹھی بیان کرتا ہے کہ حالات جس طرح کے بھی ہوں، وقت جس طرح کا بھی ہو، یا طوفان ہو یا سناٹا ہو، بارش کا طوفان ہو، آندھی کا طوفان ہو یا سناٹا ہو، یا بہت زیادہ اندھیرا ہو یا بہت زیادہ تیز ہوا چل رہی ہو، کسی بھی طرح کا موسم ہو، کسی بھی طرح کے حالات ہوں، یا اتنی تیز ہوا چلے، اتنی تیز آندھی چلے کہ جو جڑ سے پیڑوں کو اکھیڑ دے، یعنی جب اس طرح کی صورتحال ہم دیکھتے ہیں تو پھر ہمارا دل گھبرا جاتا ہے، ہمارا دل خوف زدہ ہو جاتا ہے کہ کس طرح کا موسم ہے کہ جو پیڑوں کو بھی ان کی جڑوں سے اکھیڑ رہا ہے، یعنی انسان ڈر جاتا ہے جب انسان اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ موسم دیکھتا ہے تو اس کے دل میں خوف پیدا ہوتا ہے۔ لیکن شاعر کہتا ہے کہ میرے دل میں کسی طرح کا بھی بالکل اصلا ہوتا ہے، بالکل بھی کسی طرح کا خوف نہیں دل میں ہوتا، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے اور اللہ تعالیٰ میرے ساتھ ہے، مجھے اس کا کوئی نقصان نہیں ہوگا کیونکہ میرا خدا میرے ساتھ ہے، اس لیے میرا دل کسی بھی صورتحال میں نہیں ڈرتا، چاہے تیز طوفان ہو، سخت اندھیرا ہو، تیز آندھی ہو، بارش ہو یا چاندنی ہو، کسی بھی طرح کا موسم ہو تو میرا دل اس سے نہیں ڈرتا، کیونکہ میرے دل میں اللہ تعالیٰ کی یاد ہوتی ہے، میرے دل میں خدا کا یقین ہوتا ہے، جس وجہ سے میرا دل اس سے بالکل نہیں ڈرتا۔ اب ہم اس کا آخری بند پڑھتے ہیں۔ میرے رستے میں ہو اگر مداں، میرے رستے میں ہو اگر مداں، یا پرانا کوئی کھنڈر سنسان، یا پرانا کوئی کھنڈر سنسان، کوئی مرگٹ ہو یا ہو قبرستان، کوئی مرگٹ ہو یا ہو قبرستان، نہ خطا ہو وہاں میرے اوساں، نہ خطا ہو وہاں میرے اوساں، کیونکہ میرا خدا ہے میرے ساتھ، کیونکہ میرا خدا ہے میرے ساتھ۔ شاعر اسماعیل میرٹھی آخری بند میں بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میرا گزر اس جگہ پر ہو جو کھلا میدان ہو، یا میری زندگی میں کوئی ایسا موقع آئے کہ میں کھلے میدان میں ہوں، یا میرا گزر وہاں سے ہو کہ جو پرانے کھنڈر ہوں، سنسان اور ویران جگہ ہوں، تو یا میرے رستے میں کوئی مرگٹ آ جائے، ہندوؤں کا وہ جگہ، مرگٹ کہتے ہیں ہندوؤں کی وہ جگہ جہاں ہندو مردے جلاتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ کہتا ہے کہ وہ جگہ آ جائے، یا قبرستان آ جائے عیسائیوں کا یا مسلمانوں کا قبرستان آ جائے، تو وہاں پر میرے اوسان خطا نہیں ہوتے، یعنی میں اپنے ہوش و حواس میں رہتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ میرے دل میں مکمل یقین ہوتا ہے کہ میرا خدا میرے ساتھ ہے اور وہ ہر جگہ پر میری حفاظت کرے گا، میری نگہبانی کرے گا اور مجھے کسی مشکل میں نہیں ڈالے گا، ٹھیک ہے۔ شاعر کا جو ایمان ہے وہ اللہ تعالیٰ پر بہت مضبوط ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتے ہوئے کہتا ہے کہ میں چونکہ اس کا بندہ ہوں تو وہ مجھے کسی بھی جگہ پر یار و مددگار نہیں چھوڑے گا، بغیر سہارے کے نہیں چھوڑے گا، اس لیے میرا گزر کہیں بھی ہو، چاہے وہ میدان ہو، چاہے کھنڈر ہو، چاہے اس سنسان جگہ ہو یا مرگٹ ہو یا قبرستان ہو، تو میرا دل کبھی بھی گھبراتا نہیں ہے ان چیزوں سے، اور میں اللہ تعالیٰ کو اپنے ساتھ پاتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرا ساتھ ہے، میرے ساتھ ہے، اور وہ کسی قسم کی مشکل میں مجھے نہیں ڈالے گا۔
ٹھیک ہے، آپ نے اس کی اچھی طرح سے اس کی پڑھائی کرنی ہے، اس کے معنی یاد کرنے ہیں، اور پھر کوشش کرنی ہے کہ اس کی تشریح سن کے اس کو آسان الفاظ میں کریں اور اس کو اپنے الفاظ میں بیان کریں۔ اس کی تشریح کو آپ نے رجسٹر پر ان تینوں بند کی تشریح لکھنی ہے، اور بند کی شکل میں لکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ پہلے جو 4 مصرے ہیں، پہلے جو 5 مصرے ہیں ان کا ایک بند ہوگا، پھر اگلے 5 مصروں کا ایک بند ہوگا، اور پھر لاسٹ والے 5 مصروں کا ایک بند ہوگا، ٹھیک ہے۔ آپ نے جب تشریح کرنی ہے تو بند نمبر 1 کی کرنی ہے جس میں 5 مصرے شامل ہوں گے، پھر بند نمبر 2 کی کرنی ہے، پھر بند نمبر 3 کی کرنی ہے، ٹھیک ہے، اور اپنے الفاظ میں کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ غلطیوں سے ہی سیکھیں گے، اگر لکھنے میں کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو وہ کام جب چیک ہوگا تو آپ کی اصلاح ہو جائے گی۔